सलाम दरूद आप सब नूरानी मोमिनात पर। सलाम ये नूरानी चीजें भूल नहीं सकती, इतने प्यारे प्यारे दिल आपके और माशाअल्लाह नीयत आपकी। दुनिया का सबसे प्यारा काम इल्म हासिल करना है। हम लोग पैदा ही इसीलिए हुए, जिस तरह ऑक्सीजन को ब्रीथ करते हैं इसी तरह सीखें, सिखाएं, आगे बढ़े। इसी का नाम है हयात, जिंदगी। आज का जो बहुत ही प्यारा सा हमारा टॉपिक है, इसका स्टार्ट में एक ललाबाई से करूँगी। लोरी, माएँ जो बच्चों को लोरी सुनाती है उसको क्या कहते हैं गुजराती में? लोरी। सो मेरी मामा, मेरे बाबा मुझे लोरी सुनाते थे। कौन सी लोरी? हदीसी लोरी। मुझे हमेशा प्यार हदीस से मिला है, हदीस मासूमीन के जरिए मेरे बाबा खास तौर पर मुझे प्यार करते थे, मुझसे बातें करते थे। और मेरी लोरी भी हदीसी लोरी है। वो कौन सी हदीसी लोरी है? बिकॉज मुझे आपको ये बताना है कि हम कौन हैं एज अ गर्ल, एज अ वुमेन। या माय फादर, मेरे बाबा जो है वो मुफस्सिर कुरान है, आयतुल्लाह है। सो मेरी फैमिली में सब उलमा, आलिम, वी आर 9 ब्रदर्स एंड सिस्टर, 9 बहन भाई जी। और 9 के 9 सबके सब, और भाभी, बहनोई, ब्रदर इन लॉ, सिस्टर इन लॉ, ऑलमोस्ट ऑल ऑफ देम आर टुवर्ड्स दिस लाइन। या सो पूरा खानदान तकरीबन उलमा का है। उसमें आप देखिए एक औरत क्या फील करती है, सही? I'm representing them और मैं अपनी फीलिंग्स आपको बताती हूँ। सो मेरी मामा मुझे इस तरह कहती थी, हदीस नबवी है, यूं लोरी सुनाती थी कि निअमल वलदी अलबनात मुल्तिफात मुनिसात मुबारकात मुजहज़ात मुहदियात। मुझे इस तरह से बताती थी कि राज़िया, आपके और मेरे जो प्रॉफिट है, नबी है, उन्होंने आपके बारे में पता है क्या कहा है? कहा है औलाद में बेस्ट नेअमा, बेस्ट ऑफ बेस्ट लड़कियां हैं, छोकरियां हैं। नेअमल वलद अलबनात। क्यों बेस्ट है, क्यों नेअमा है, क्यों बहुत अच्छे हैं? इस हदीस में 5 रीजन बताया। नंबर 1 रीजन मुल्तिफात, क्योंकि अल्लाह के नामों में से एक नाम है या लतीफ। लतीफ को कैसे तर्जुमा करते हैं आप लोग? सॉफ्ट। या लड़कियां ज्यादा सॉफ्ट है ना, ठीक है? तो हमारे अंदर जो क्वालिटी है वो इलाही क्वालिटी है, खुदाई क्वालिटी है। खुदा लतीफ है। मैं अल्लाह की इस सिफत को लड़के से ज़्यादा मैनिफेस्ट करती हूँ, जलवागर करती हूँ, इजहार कर सकती हूँ। अल्लाह ने मुझे वो ज़्यादा दिया है, ठीक है? सो या लतीफ़ या लतीफ़ या लतीफ़, मुल्तिफ़ात मुल्तिफ़ात मुल्तिफ़ात, वी आर मुल्तिफ़ात। नंबर 2 मुल्तिफ़ात मुनिसात। मुनिसात यानी उन्स, मोहब्बत, हमदिली, केयरिंग, लविंग होना। इंसान को भी इंसान इसीलिए कहते हैं कि वो उन्स और मोहब्बत रखता है, दिखाता है, ठीक है? सोशल रहता है। और अल्लाह को भी हम जोशने कबीर की दुआ में कहते हैं, या अनीसा मन ला अनीस ला। अनीस दोस्त, अनीस मोहब्बत करने वाला, हमदिल, हमदर्द, हम गम। या सो अल्लाह की ये सिफत हमारे अंदर ज्यादा है, बिकॉज वी आर मोर केयरिंग, लविंग, वी शो आवर लव, एक्सप्रेस मोर। काइंड भी है और एक्सप्रेस भी करते हैं, दोनों है हमारे अंदर, ठीक है? तो ये भी क्या हो गया? डिवाइन क्वालिटी, अल्लाह की सिफत। देखिए, बस जो चेंजेस है, जो लड़के में कम है हम में ज्यादा है, वो खुदाई है। कितना प्यारा है वो। ये नहीं है कि लड़की अगर स्लिम, स्मार्ट, टॉल, खूबसूरत है तो अच्छी है, नहीं। लड़की का असल, उसका कैरेक्टर, उसके दिल, उसकी सिफात, उसकी क्वालिटीज है।
نہ کہ اس کا ظاہر جسم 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 وہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے. نہیں, میں مجبور ہوں, میں جیسے بھی ہوں مجھے اللہ نے بنایا, میں نے چوز نہیں کیا اپنا قد, میں کتنی ٹال ہوں, یہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے نا کہ ہم کہ وہ لڑکی اچھی ہے جو ایسی ہو, نہیں, بلکہ وہ لڑکی اچھی ہے جو ملتفات ہے, مونسات ہے, مبارکات برکت والی ہوتی ہے. سیٹرڈے بھی ایک ڈے ہے, فرائیڈے بھی ایک ڈے ہے, لیکن فرائیڈے میں جو جمعہ میں برکت ہے وہ ہفتہ میں سوموار میں ہے نہیں. لڑکی میں جو برکت ہے, جو انویسٹ کرنا ہے, وہ والی بات لڑکے میں نہیں ہے, یہ میرے نبی نے کہا. ٹھیک ہے, سو ملتفات کے ساتھ مبارکات. مجہزات یعنی لڑکی کا دل چاہتا ہے سرو کرنے کا, مجہز ہے وہ, یعنی جیسے وہ اس کے جو ٹوائز ہوتے ہیں ڈال کے ساتھ, ڈال کا پیمپر بدلے گی, ہوور کرے گی, کلین کرے گی, کام کرے گی. لڑکے سے کہو آؤ ہم کھیلتے ہیں, اس جگہ کو صاف کریں گے, کون صاف کرتے, ڈو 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 میں نے مارنا ہے سب کو, لڑکوں کا ذہن ادھر جا رہا ہے. لڑکی کہے گی آؤ اس کو ڈیکوریٹ کرتے ہیں, جب چھوٹے ہوتے ہیں بچے, ٹھیک ہے, تو لڑکیوں کو ڈیکوریشن, کلیننگ, سرونگ, کوکنگ, آپ کو کچھ کھلا کے لڑکی خوش ہوگی, خوشی ہوتی ہے اس کو. مجہزات یہ بھی اللہ نے ڈالا ہے. کتنا پیارا ہے, کتنا پیارا ہے, کتنا خوبصورت ہے. اگر کوئی لڑکی آج کل کہے I hate cooking اور کہ I don't like children, تو میں کہوں گی اس کو ہاسپٹل جانا چاہیے, وہ اپنا علاج کرے, کیونکہ یہ اللہ نے ڈالا اس کے اندر. آپ کو کہہ رہے no, I don't want to be a girl, I'm not a girlish, میں گرلش نہیں ہوں, مجھے یہ نہیں پسند, مجھے وہ نہیں پسند. یہ اس کی غلط تربیت ہوئی, وہ اس کے نیچر کے اگینسٹ ہے, اس کے نیچر میں ہے یہ, کہ کسی میں زیادہ ہے کسی میں کم ہے, لیکن سب میں ہے. We love all these qualities. And آخری ہے مفلیات. مفلیات means tidy, neat, clean. آج کل کی لڑکیاں جتنی کلین نہیں رہی شاید, بوائز کی طرح ڈو پھینکتی, I don't know. So آپ اگر ایسا ہوتا ہے یوزلی مرد کہے گا ماشاء اللہ کتنا صاف ہے, عورت کہے گی کہاں صاف ہے, یہ دیکھو اتنا گندا ہے, اس کو نظر بھی نہیں آئے گا, عورت کو نظر آتا ہے. ٹھیک ہے, وہ ٹائڈی کلین, تو اللہ کو یہ پسند ہے, یہ سب الہی سے بات ہے. اب آپ سوچیں ایک لڑکی جس کو اس کے فادر نے, بابا نے, ماما نے سینے سے لگا کر اس طرح کی حدیثیں بار بار پیار سے سنائی ہو, لوری سنائی ہو, اس کو اپنے نبی سے کتنا پیار ہوگا, کتنا پیار ہوگا. وہ کہے گی I love Islam, میں تو جو قرآن کہے میں کروں گی, میں عاشق ہوں نبی کی, آل نبی کی, قرآن کی. دیکھو مجھے کتنی عزت دی ہے اس نبی نے. نبی فخر سے کہتے تھے انا ابا بنات, میں لڑکی والا ہوں, میرے پاس لڑکیاں ہیں, لڑکا نہیں ہے. فخر سے, فخر سے. سو اس سے یہ پتہ چلتا ہے نمبر 1 کہ اللہ نے ہمیں جب خلق کیا نا, بنایا, تو کیا ہوا, ہماری روح بنی, روح. پھر جسم, اس روح کے اوپر کپڑے ہیں, جسم لائک ایسے ایک چیز پہنا دیا. اصل کون ہے, اصل روح ہے, سول. روح اللہ سے باتیں کرتا ہے. اللہ نے قرآن میں میرے جسم سے باتیں کی ہے نہیں. رازیہ آپ کا آنکھ, سر, ہاتھ عالم ہے نہیں. ہاتھ جھوٹ بولتا ہے نہیں, روح جھوٹ بولتی ہے. علم کون حاصل کرتا ہے, روح. میرا جسم علم حاصل کرتا ہے نہیں. ٹھیک ہے, سچ, جھوٹ, علم, جہل, یہ سب کچھ روح سے مربوط ہے, جسم سے مربوط ہے نہیں. جسم تو کچھ نہیں کرتا نا, جسم تو صرف ایک وسیلہ ہے نا, ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, تو ایکچولی ہم کون ہیں, ہم لوگ کون ہیں, روح. ہم لوگ کیا ہیں, روح, روح اللہ, کیونکہ اللہ کی روح ہمارے اندر ہے. Are we? We are روح اللہ, we are آیت اللہ, we are خلیفۃ اللہ. ہم اللہ کے ریپرزینٹیٹیو ہیں, ہم اللہ کے خلیفہ ہیں اس زمین پر.
جس طرح ہم اللہ کی طرح بن سکتے ہیں، کوئی بھی اللہ کی کریشن مخلوق عالم میں کائنات میں نہیں بن سکتی. ہم اللہ کی طرح بن سکتے ہیں، اللہ کے اسماء الحسنی کو اپنے اندر لا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم بہت عجیب سے مخلوق ہیں، بہت عجیب ہے، بہت عجیب. اب روح قرآن کس کو پڑھایا ہے؟ اللہ نے کس کو سکھایا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن. کس کو؟ خلق الانسان. جسم کو نہیں، کس کو؟ روح کو. یہ اللہ روح سے بات کرتا ہے، جسم سے بات کرتا ہے نہیں کرتا، روح سے بات کرتا ہے. ٹھیک ہے، اب روح کو آپ ڈیوائڈ کرو، روح کو بناؤ، ایک میل ہے ایک فیمیل ہے. بنا سکتے ہیں؟ کوئی بنائے؟ پلیز بنائیں. Can you divide? Is it possible to divide soul into male and female? Huh? Yeah, impossible. وہ ڈیوائڈ ہوتا ہی نہیں ہے. دیکھیے ہم کہتے ہیں وہ مجرد ہے، یہ مادی ہے. تو جو چیز میٹر ہو، مادی ہو، جسم ہو، باڈی ہو، فزیکل ہو، وہ ڈیوائڈ ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے، روح ڈیوائڈ نہیں ہو سکتی، امپاسبل. یو کین ناٹ ڈیوائڈ سول. روح یو نو یا تو سول ایک ہی ہوتا ہے، دو نہیں ہو سکتا. میل کا الگ سول اور فیمیل کا الگ سول. وٹ ڈو یو سے؟ Am I wrong or correct? Yeah? Any challenge? No? Okay. So جب سول ایک ہے، سول ڈیوائڈڈ نہیں ہے، اور علم کون حاصل کرتا ہے؟ سول. تقویٰ کون حاصل کرتا ہے؟ سول. عبادت کون کرتا ہے؟ سول. ٹھیک ہے، تو اب کوئی فرق ہی نہیں رہا عورت اور مرد میں. نو فرق. ٹھیک ہے نا، کوئی فرق نہیں ہے. اب یہ کوشچن سب غلط ہے کہ عورت مشتہرہ بن سکتی ہے کہ نہیں، عورت سے مشورہ لیا جا سکتا ہے کہ نہیں، عورت کا مقام مرد کی طرح بہت بلند بالا ہو سکتا ہے کہ نہیں. سارے کوشچن ختم ہوا. ختم. روح سے مربوط علم ہے، تقویٰ ہے، اجتہاد ہے. ٹھیک ہے، میں نے اجتہاد کا کورس کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا، مجتہدہ ہم آرام سے بن سکتے. مجتہدہ بننے کے لیے روح چاہیے. اب جب پریکٹس کرتے ہیں، پریکٹس کرنے کے لیے مرجعیت ہے کہ آپ میری تقلید کرو یا نہ کرو. دیٹ از پریکٹس. دیٹ از ناٹ a status, you know, like آپ بھی مجتہد، میں بھی مجتہد، ہم دونوں مجتہد ہیں سیم لیول کے. ٹھیک ہے، آپ مرد ہے، میں عورت ہوں. مثلا آپ پریکٹس کرو گے، پبلک میں جاؤ گی، میں نہیں جاؤں گی جسم کی وجہ سے. پریکٹس میں فرق ہے، وہ میں آتی ہوں اس میں. ٹھیک ہے، لیکن جو ایکچوئل درجہ ہے، جس کی وجہ سے آپ کا ثواب ملتا ہے، آپ کو درجہ ملتا ہے، آپ کے انڈرسٹینڈنگ لیول، انٹلیکچولی آپ بہت جس لیول پہنچتی ہے، اس میں میں اور آپ سیم ہیں، برابر ہر طرح کے. لقد کرمنا بنی آدم. That's it. You know, ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. That's it. You know, سب ایک جیسے، کوئی فرق نہیں. اب آتی ہے باری روح ایک ہے. پہلے آپ روح کو سمجھیں. دیکھیے، آپ نے کوئی بھی کمال حاصل کرنا ہے، کمال یعنی کوئی پرفیکشن، کوئی اسکل سیکھنا ہے، کوئی کچھ اچیو کرنا ہے، اس میں فرق نہیں ہے. حضرت ام سلمہ نے مشورہ دیا تھا جنگ صلح حدیبیہ میں کہ آپ اس طرح کریں، اس طرح کریں. اس وقت حالات لوگ بہت ناراض ہوئے تھے کہ ہمارے پروفٹ کیوں کفار کے ساتھ صلح کر رہے ہیں، پیس ٹریٹی کیوں کر رہے ہیں. تو وہ کہنا نہیں مان رہے تھے رسول اللہ کا. تو جناب ام سلمہ کا مشورہ آپ ہسٹری میں پڑھے تو فوراً رسول اللہ نے اس پر عمل کیا، سب کو بتایا کہ میں عمل کر رہا ہوں ام سلمہ کے مشورے پر. جناب بلقیس کا مشورہ آپ نے دیا کہ جب حضرت سلیمان کی طرف سے آیا نا خط آیا کہ اسلام قبول کرو، توحید قبول کرو، تو حضرت بلقیس نے کہا کہ کیا کروں، کیا جواب دوں. تو
تو سپنے مرد تھے اس کی آرمی میں. سب مردوں نے کہا وی آر قوی, وی آر سو اسٹرانگ, وی آر ویری پاورفل آرمی, لیٹس اٹیک دیم. سو لیکن حضرت بلقیس نے کہا نہیں, let me check what is in his mind. مجھے دیکھو, میں دیکھتی ہوں اس کی نیت کیسی ہے. انی مرسلۃ الیہم بہدیہ, let me send him some gifts. میں دیکھوں یہ کتنا دنیا کے لیے مجھے بلا رہا ہے یا اللہ کے لیے. تو حضرت بلقیس کی سوچ, فکر, عقل, مشورہ اتنا پیارا تھا کہ قرآن نے اس کو نقل کیا اور عزت دی عورت کو. عورت کے مشوروں پر کتابیں لکھی گئی ہیں بہترین. تو ہمارے نبی اور معصومین سلام اللہ علیہم کی سیرت میں ایسا نہیں ہے نعوذ باللہ کہ کبھی کہا ہو کہ بیکاز آپ عورت ہیں آپ چپ رہو, بھائی آپ کو سمجھ نہیں ہے, ایسی باتیں بالکل نہیں. ٹھیک ہے, تو یہ آ گئی اس لیول تک بات. اب آتے ہیں, اب جسم جب آ گیا, اب جب جسم آیا تو سیم روح جو علم ایمان کے لیے آزاد ہے دونوں کی روح, اب جب اللہ نے ڈیوٹیز ڈسٹریبیوٹ کی, جسم دیا, تو ایک کو اللہ نے خالقیت کا مظہر بنایا, ایک کو سمہاؤ رازقیت کا مظہر بنایا. مرد سے کہا آپ نے پرووائڈر بننا ہے, رزق میں رازق ہوں, اس میں میرا مجھے دکھانے والا میرا جلوہ یا وہ مرد ہے. ٹھیک ہے, میں خالق ہوں, بچہ دنیا میں آنا, انسان کی نسل بڑھنا, میری خالقیت کا جلوہ ظاہر کرنے والی ماں ہے, عورت ہے. عورت کو خالقیت کا کام دیا, مرد کو رازقیت کا دیا. یہ جسم کے تقاضے, یہ ڈیوٹیز ہے, یہ ذمہ داری. اس دنیا میں ہم ٹرانزٹ میں ہیں, کچھ عرصے کے لیے ہے, گزر جائیں گے, کام ایک پرپس کے لیے آئے, تو اللہ نے ہمیں کام دیے, صحیح ذمہ داریاں دی. اس ذمہ داری کے لیے اس روح کو دو لباس پیدا ہے, ایک جلالی ایک جمالی. ایک جمال خدا کو دکھا رہا ہے, جمالی صفات الہی, ایک جلالی صفات الہی کو زیادہ تر دکھا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح ہماری ذمہ داریاں بٹ جاتی ہیں, ذمہ داری بڑھتی ہے. انسان ایک ہی, ہم لوگ سوچتے ایک جیسے, یعنی جو اصلی عقل ہے جس کے ذریعے ہم نے اللہ تک پہنچنا ہے, وہ عقل برابر ہے, اس عقل میں کوئی فرق نہیں ہے, کوئی فرق نہیں ہے. ہمیں عقل کا مطلب ہی نہیں پتا. العقل ما عبد به الرحمن وما اكتسب به الجنان. پتہ عقل کسے کہتے ہیں؟ عقل کہتے ہیں جس کے ذریعے آپ اللہ کو راضی کرو اور جنت کو حاصل کرو, اسے عقل کہتے ہیں. عقل اصل نور ہے, عقل انر میسنجر ہے, عقل اللہ کا رسول ہے, پروفٹ ہے, جو always عقل is within us. ٹھیک ہے, سمجھ میں آ رہی بات؟ اب یہاں پر آ کر عقل ایک, روح ایک, سمجھ ایک, فہم ایک, اب ڈیوٹیز جو ہے وہ بانٹ دی گئی. ٹھیک ہے, اب ہم لوگ جو ہے بہت سی چیزوں کو نہیں سمجھتے. اچھا سلوات بھیج دیجیے. ہم یہاں آ کے تھوڑے سے پریشان ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم جب یہ کہتے ہیں نا مجھے وہ کرنا ہے جو مرد کر سکتا ہے, میں کیوں مرد کی طرح نہیں, یہ سب سے بڑی انسلٹ ہے. مرد کیا ہوتا ہے؟ آپ شاید مرد سے بھی بالا تر. Why you are comparing yourself with men? That means like جیسے میں آپ سے اپنے آپ کو کمپیئر کروں, میں کہوں اگر نادرا یا اگر نادرا یہ کرتی ہے تو میں بھی یہ کروں گی. تو کیونکہ ہر بات میں آپ سے کمپیئر کروں, تو آپ میری ماں مجھے کہیں گی راضیہ بنو, کیوں نادرا کو دیکھتی, تو نادرا سے بھی اچھی بن سکتی ہے, مثال دے. ٹھیک ہے, why I'm always comparing her? Because I feel she's so, I wish I could become like her. Yeah, I'm just keep comparing myself. کیا مطلب ہے اس کا؟ مطلب ہے میری سوچ ایسی ہے نا. ٹھیک ہے, میں ٹھیک نہیں ہوں نا, مجھے کمپیئر نہیں کرنا چاہیے نا. کرنا چاہیے؟ ہاں, نہیں کرنا چاہیے. ہم لوگ کیوں کمپیئر کرتے ہیں؟ پتہ ہے آیت اللہ کہتے ہیں کہ یہ غلط ہے جملہ. آپ لوگ کہتے ہیں کہ
مرد آ جاؤ ہماری مشکلات کو حل کرو. ہم مردوں سے کہتے ہیں مشکلات حل کرو, تو آیت اللہ کہتے ہیں وائی مرد, وائی ناٹ یو, آپ میں کیا کمی ہے؟ سمجھ نہیں بات صحیح؟ کیوں ہمارا دماغ بند ہے, ہم سوچتے ہیں مرد ٹھیک ہو جائے, مرد ہمارے مسائل حل کرے, جو مردوں کو مل رہا ہے وہ ہمیں بھی ملے. ہمیں برا نہیں لگ رہا, ہم سمجھتے ہیں ہم بہت بڑی باتیں کر رہے ہیں, جبکہ یہ خود بہت چھوٹی باتیں ہیں. ہمیں اس سے بھی اونچا ہونا چاہیے, ہم دونوں انسان ہیں, ٹھیک ہے نا. ہم مردوں سے مقایسہ کرتے اور اس کی طرح بنتے, یہ سب سے بڑی جہالت ہے, جہل ہے, ٹھیک ہے. کیونکہ آپ ہو نا, آپ کو جو اللہ نے جمالی لباس پہنایا ہے, نعم الولد البنات ملتفات مونسات, واو, مبارکات, سبحان اللہ, مجہزات, سبحان اللہ. So why should I compare myself with them? You know, مجھے تو اللہ نے ایکسٹرا اتنی پیاری پیاری کوالٹیز دی, تو کیوں میں کہوں no, I don't want to be ملتفات, you know, جیسے آج کل ہوتا ہے unfortunately, no, مجھے مردوں کی طرح بننا ہے. ہم لوگ سافٹ ہارٹیڈ ہے, جلدی روتے, میں نے نہیں رونا, یہ ہماری ویکنیس ہے, ایسا سوچتے ہیں کبھی کبھی. ہاں, یہ ہماری ویکنیس نہیں ہے. وائی؟ دس از ناٹ اوور ویکنیس, دس از اوور پاور. جیسے حضرت نوح پروفٹ تھے نا. نوح مینس واٹ؟ ایگزیکٹلی, نوح. لیکن پروفٹ, اولی العزم پروفٹ, اولی العزم, the most outstanding prophets are 5. اولی العزم 5, نوح, محمد, عیسیٰ, موسیٰ, ابراہیم. You know, نوح. تو رونا کوئی بری چیز ہے, کوئی ویکنیس ہے؟ نہیں, ٹھیک ہے. ایک اچھے رزلٹ کے لیے رونا کوئی ویکنیس نہیں ہے, کام کے لیے رونا اچھی بات ہے, سافٹ ہونا. امام زین العابدین علیہ السلام آپ کا ایک ٹائٹل ہے رئیس البکائین, چیف, رئیس, رونے والوں کے رئیس, بہت زیادہ رونے والے. دعائے ابو حمزہ سوالی میں امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے اللہم اعنی بالبکا, یا اللہ مجھے آنسو دے دو, میرا دل نرم کر دو. امام زین العابدین فرماتے کہ یہ جو جہاد اکبر ہے, جنگ کرنا ٹیمپٹیشن نفس کے ساتھ, اس کے لیے ایک ویپن چاہیے, ٹھیک ہے. جہاد اکبر ہے, دشمن نے اٹیک کیا, آپ کو ٹینک چاہیے, آپ کو میزائل چاہیے, یو نو دیٹ از ویپن, یا سمپل. لیکن یہ جو اندر ہمیشہ جہاد ہوتا ہے, اندر کا جو گریٹر جہاد ہے, اس کا ویپن گریا ہے. امام زین العابدین کہتے ہیں آپ روتے ہو, بارگاہ الہی میں توبہ کرتے ہو, استغفار کرتے ہو, لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آتے ہو, یہ آپ کو انسان بناتا ہے. اتنا خوبصورت ہے یہ رونا, نرم دل ہونا, لیکن اللہ کے سامنے ڈیفینیٹلی, یو نو. سو یہ بہت پیاری صفت ہے. ہماری صفات جو ہیں وہ بہت ہی خوبصورت ہے, ٹھیک ہے. یہاں تک بات واضح. سو ناؤ انفارچونیٹلی, بیکاز آئی ڈونٹ نو وائی, ہم لوگ کیوں اپنے اوپر پراؤڈ فیل نہیں کرتے کہ جو بھی فرق ہے, میں ہمیشہ یہ جملہ کہتی ہوں, جو بھی فرق ہے مجھ میں اور مرد میں, اس فرق پر مجھے فخر ہے. فخر ہے کہ مرد کو پردہ نہیں کرنا زیادہ, مجھے زیادہ پردہ کرنا ہے, مجھے, میں پراؤڈ ہوں. کیوں پراؤڈ ہوں؟ اس لیے کہ مثلا میرا انکم کم ہے, میرے پاس پیسے کم ہیں, میں خمس کم دوں گی, ٹھیک ہے. نادرہ امیر ہے, نادرہ خمس زیادہ دیں گی, ٹھیک ہے. اسی طرح خمس و زکوٰۃ. خمس و زکوٰۃ کیا ہے؟ زکوٰۃ زیادہ, پیسہ زیادہ ہے تو زکوٰۃ زیادہ, پیسہ کم ہے تو زکوٰۃ کم. حسن کا بھی ایک زکوٰۃ ہے. حدیث کہتے ہیں, حدیث میں ہے زکوٰۃ الجمال الحجاب العفاف,
مرد کے پاس حسن کم ہے, جمال کم ہے, اٹریکشن کم ہے, اس کا پردہ کم ہے. آپ کے پاس اٹریکشن زیادہ ہے, آپ کا پردہ زیادہ ہے. تو یہ تو ہمارے لیے کمال کی بات ہے نا, فخر کی بات ہے نا. فخر ہے کہ نہیں؟ فخر ہے. ایک سلون میں جائیں, مرد جلدی تیار ہو جائے گا. آپ جتنے بھی دیکھیں پریزیڈنٹ, سب کو دیکھیں, مرد کا اتنا اچھا حجاب ہے, یہاں سے بند ہے, یہاں بھی بند ہے, سوٹ سلیوز بھی فل ہے. لیکن عورت کا دیکھیں تو یہ بھی کھلا ہے, یہاں بھی کھلا ہو سکتا ہے, یہ بھی کھلا ہو سکتا ہے نا. عجیب ہے. اب یہ لوگ کیوں فرق رکھتے ہیں؟ دونوں سیم پہنے نا, نہیں پہنتے. وہ کہتے نہیں, ہم عورتیں, وہاں پہ ان کو فرق اچھا لگتا ہے. صحیح ہے نا, ہمارا اپنا یہ فیمیننس ہونا, اپنی بیوٹی دکھانا. نو, we are ladies, we love to show our body. تو بس تو اسی طرح بہت سی چیزوں میں ہم کہتے ہیں we are ladies because we have more attraction, we want to cover, in front of others. تو وہ بھی ایک لاجک ایک ہی ہے, ٹھیک ہے. وہ دکھانا چاہتے ہیں ہم کور because we are different. الگ تو ہے نا, اس کو تو مانتے ہیں نا وہ لوگ. تبھی اس کے کپڑے الگ ہیں, اس کے کپڑے, اس کے شوز الگ ہیں, اس کے شوز الگ ہیں. عورت کا ہیڈ ٹو ٹو دیکھا جاتا ہے, یہاں سے لے کر بیچاری کا شروع پورا میک اپ دیکھنا, میچنگ نیچے تک. اور مرد کا سمپل سا, مرد کی اتنی اٹریکشن نہیں ہے جتنی عورت کی ہے. اور دوسرا مجھے کیا بہت اچھا لگتا ہے کہ آپ نماز کا وقت آ گیا, ٹھیک ہے, اذان ہوئی, آپ نے کیا کیا؟ وضو کیا. وضو کے بعد آپ کیونکہ لڑکی ہو, عورت ہو, آپ کیا ڈھونڈو گی؟ کیا ڈھونڈیں گی؟ کیا ڈھونڈیں گی؟ کیوں؟ آپ اکیلی ہو گھر میں, کوئی نامحرم نہیں ہے, کیوں چادر ڈھونڈتی ہے؟ ہاں, کیوں؟ اللہ تو سب سے بڑا محرم ہے. Because sometimes we say, oh, why I have to cover myself, ان مردوں سے کو اپنی آنکھیں نیچے کرے. Yeah, why we care about them? Why I'm taking all the burden? تو نماز کے وقت میں اللہ تو سب سے بڑا محرم ہے, so کیوں ہم کور کرتے؟ What do you think? بالکل. آپ میں سے کون یوگا کرتا ہے؟ یوگا کلاسز میں جاتے ہوں گے, آپ لوگ کرتے ہوں گے. 1 2 3 4 people 5. چلے, اگر آپ صحیح یوگا دیکھیں تو اس میں بتاتے کہ بہت اچھا ہے کہ آپ ٹربن کے ذریعے اپنا ہیڈ کور کریں. جو لیٹسٹ ہے نا, لیٹسٹ ریسرچ, وہ کہتے ہیں if you want to receive more energy, if you want to be more focused, if you want to really align your emotional, spiritual or physical, whatever, سب align ہو جائے, سب balance ہو جائے, تو cover your crown chakra. اس کو cover کرو کہتے ہیں. اس کا یہ ڈائریکٹلی عرش خدا سے کنیکٹ ہے. کتنا اہم ہے, بہت اہم ہے یہ. اور اس لیے عرب کلچر میں مرد بھی کرتے ہیں. علماء میں میرے سارے بردر, ہسبینڈ سب ٹربن پہنتے ہیں. دیکھیں مرد کیا پہنتے ہیں. مرد جو عالم ہوتے ہیں کتنا بیچارے پہنتے ہیں. وہ ایک نیچے ایک ہم لوگ پہنتے ہیں قبا, اوپر عبا, پھر عمامہ. 3 چیزیں ڈریس کے علاوہ 3 چیزیں پہنتے ہیں. اور مجھے اتنا پسند ہے, میں کس کرتی رہتی ہوں عمامے کو. And it was my condition that I want to marry with someone who wears ammam. I love, obsessed with ammama because this is the dress of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ammama cover ہے, بیچارے کور کرتے ہیں. مستحب ہے, واجب نہیں ہے. مستحب کا ثواب تھوڑا سا ملتا ہے, واجب کا ثواب زیادہ ملتا ہے, کیونکہ اتنا ثواب ہے, اتنا فائدہ ہے کہ اللہ نے کہا یہ واجب ہے. یعنی فائدہ ثواب بہت زیادہ ہوتا ہے. جیسے ماں کہتی ہے نا, کچھ نہ کھا لیکن یہ تو نے کھانا ہی ہے,
ورنہ تو کمزور ہو جائے گا. ٹھوستی ہے کھا. یہ کیوں؟ کیونکہ وہ سب سے زیادہ اہم ہے. اللہ بھی کہتے ہیں کچھ کر یا نہ کر، یہ تو نے کرنا ہی ہے آؤٹ آف لو. اتنا ضروری ہے میرے لیے. وہ وائٹامنس مجھے چاہیے، اس کے بغیر میں انسان نہیں ہوں گی. تو اس لیے اللہ کہتا ہے یو ہیو ٹو ڈو اٹ. تو جو واجب ہے اس کا ثواب فائدہ زیادہ ہوتا ہے، اور مرد بیچارہ کرتا ہے اس کو مستحب ہے، لیکن ہم کرتے واجب ہے، ہمیں زیادہ ثواب ملتا ہے. ہم we are the winners, ہم بہت لکی ہیں. سو میرے آغا نا، میرے ہسبینڈ آغا وہ عالم ہے، اتنا احترام کرتے ہیں. خدا گواہ ہے، جناب زہرا گواہ ہے. میں تقریباً ہر 2-3 مہینے کے بعد کینیڈا جاتی ہوں. مونٹریال میگل یونیورسٹی جا رہی تھی اکثر، UFT اور ساری یونیورسٹیز میں میرے لیکچرز ہوتے ہیں. تو وہاں پہ ایک مرتبہ برف بہت زیادہ آئی تھی اور میں بہت لیٹ ہو گئی. یونیورسٹی میں سب انتظار کر رہے تھے. میں نے آغا کو فون کیا. آغا ایران میں حرم میں، بیوی کے حرم میں تھے. میں نے کہا آغا اب آپ دعا کریں بیوی کے حرم میں ٹائم پہ پہنچ جاؤں، بیچارے اتنے لوگ انتظار کر رہے ہیں. تو میرے آغا نے کہا راسیہ میں کچھ بھی نہیں ہوں تمہارے سامنے، تیرا مقام اتنا بلند ہے، تم نے 3 بچے پیدا کیے، پاک ہو گئی ہے. ہر بچے کے بعد اللہ نے تجھے ایک نئی زندگی دی. میں جب سے پیدا ہوا ہوں اتنا گندا مجھے اللہ نے پاک نہیں کیا. یہ گندا میں گندا ہوں، تو پاک ہے، تو بلند ہے، تو بالا ہے، تو اللہ کے قریب ہے. میں جب بھی اپنے آغا سے کچھ کہوں وہ مجھے اس طرح اٹھاتے میں کہ آہ خدا، پھر شروع ہو گئے یہ کیا بات ہوئی، اتنا بھی اچھا نہیں ہے. میرے بابا کو بھی پوچھو، میرے بابا بھی اسی طرح، ماما راسیہ آپ کچن کے لیے نہیں بنی. میری ماما آ جائے نا کچن سے باہر آئے، مل کے بیٹھتے، ماما راسیہ آپ کو کچن کے لیے نہیں بنایا. میرے بھائی بھی ایسے ہاتھ چومیں گے، رازیہ جان یہ ہاتھ اتنے بڑے کام کرے گا، آپ چھوڑ دینا یہ کام، ہم سب مل کے کر لیں گے. اتنا عزت، اتنا احترام، بردر، ہسبینڈ، فادر، کیونکہ سب عالم ہیں. صحیح میں یہ بتانا چاہیے دین ایسا ہے، اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے. بہت بلند درجہ ہے، بہت عزت دیتا ہے. تو ہم عورتوں کو اللہ نے اتنا پیارا بنایا ہے کہ میرے ہسبینڈ اکثر ان کے منہ میں پانی آتا ہے. کہتے کاش میں ماں بن سکتا، کاش میں بچے کو دودھ پلا سکتا، کاش میرے منہ میں واٹر آتا ہے کہ کیا بات ہے، تمہارے پاس شارٹ کٹس ہے اللہ تک قریب ہونے کے، اللہ کے قریب ہونے کے اتنے شارٹ کٹس ہیں. فٹاخ سے تم یہ بچے کو دودھ پلاتی ہو. ایک جب بچہ دودھ پیتا ہے نا، ایک گھونٹ کے بدلے میں آپ کو بہت سے غلام راہ خدا میں آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے. بہت ثواب ملتا ہے. ہر گھونٹ کے بدلے بچہ ایک سپ پیتا ہے، آپ کا نام ہے اعمال نورانی. ایک اور سپ پیتا ہے، آپ کا نام ہے اعمال نورانی. تو اتنا اجر، اتنا ثواب، یہ سب کے سب دیکھ کے انسان کہتا ہے پروردگارا تیرا شکر ہے، تو نے مجھے جو بنایا اس میں تیرا شکر اور تیرا کرم ہے. لہٰذا ہم جو الگ ہیں جسمانی لحاظ سے، جسم کے لحاظ سے الگ ہیں مردوں سے، اور اس کی وجہ سے ہماری ڈیوٹیز الگ ہے. اس پر ہم سب کو بہت زیادہ فخر ہے. اب جب آپ عورت کو عزت دیتے ہو نا، بہت احترام، رسپیکٹ، آنر دیتے ہو، تو وہ قربتاً اللہ کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اللہ کے لیے. قربتاً الاساس، قربتاً الشوہر کام نہیں کرتی. ٹھیک ہے، وہ اور خوشی کرتی، وہ اور جھک کے کرتی، اس کا اور دل چاہتا ہے. کیوں؟ بس آپ اگر کام کرنا واجب نہیں ہے، لیکن جناب زہرا سلام اللہ علیہا اتنا کرتی تھی تو آپ کو سمجھ میں آ جاتا ہے اچھا یہ جو اسلام نے کہا ہے واجب نہیں ہے، اس لیے کہا ہے کہ کوئی عورت کی انسلٹ نہ کرے. ٹھیک ہے، یہ نہیں کہ no, this is your duty, you have to feed, you have to like take care of this and that. اسلام نے اجازت نہیں ہے عورت کو اس ٹون سے بات کرنے کی. عزت ہے، عزت کا کچھ بھی اس پر استاذ واجب کچھ بھی نہیں ہے. تقریباً میں کبھی سوچتی ہوں کچھ بھی واجب نہیں. عجیب سا ہے ویسے اسلام، کچھ بھی واجب نہیں، پھر کیا کرے؟ اتنا کبھی عجیب لگتا ہے. بہت سی چیزیں واجب نہیں، لیکن وہ کرتی ہے.
اس کا اور دل چاہتا ہے وہ اور زیادہ خدمت کرتی ہے. تو اصل اسلام چاہتا ہے کہ ہمیں پیار ملے, اپریسیشن ملے, تقدیر قدردانی ملے, شکریہ ملے, اور عزت ملے, احترام ملے. جب یہ مل جاتا ہے تو پھر خود بخود اللہ نے عورت کو ایسا بنایا, اس کی تربیت ہوتی ہے کہ اس کا دل چاہتا ہے کہ وہ سب کا خیال رکھے, ٹھیک ہے, اس کو اجر ملتا ہے, اس کو ثواب ملتا ہے, وہ ہمبل ہو جاتی ہے. اگر وہ صحیح اسلام کو سمجھے تو وہ ہمبل ہوتی ہے. جیسے ایران میں ہمارے پاس ہیلپر نہیں ہوتے, ٹھیک ہے, وہاں پہ ویسٹ کی طرح ایکسپینسو ہے, آپ کو کوئی نہیں ملتی. کیا نہیں ملتی؟ داسی. کاش یہاں سے ہم 10 داسی لے جائیں. وہاں داسی نہیں ملتی. تو وہاں جب ہم برتن دھوتے تو ڈش واشر میں ڈال دیا, لیکن پتیلے بعض چیزیں ڈش واشر میں نہیں جاتے, دھونا پڑتا ہے. تو میں اس کا اتنا ثواب ہے, کہتے ہیں آپ جب ڈش دھو تو اللہ آپ کے گناہ دھوتا ہے, بھائی بہت ثواب. تو میں اور میرے ہسبینڈ میں لڑائی ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں میں دھوں گا, وہ کہتے ہیں نہیں میں دھوں گی, میں نے زیادہ گناہ کیا. پھر میرا بیٹا کہتا ہے میں نے دھونا ہے, پھر تو اتنے حدیث, لمبی لمبی حدیث ہے, بہت پیاری پیاری. اس کو جب انسان پڑھتا ہے, سمجھ میں آتا ہے, تو دل چاہتا ہے, میننگ فل, ایک مزے سے انسان کام کرتا ہے, پروڈکٹیو لگتا ہے, اور ہمیشہ لگتا ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ اچیو کر رہا ہے. صلو علی محمد. Chapter 4, verse number 34. It's very famous. 4:34. Everyone is talking about this ayah. So, اس میں جو اگر آپ ترجمہ دیکھیں تو یہ ہے کہ الرجال یعنی مرد, مردوں سے مراد ہسبینڈس ہیں یا فادرز ہیں. الرجال قوامون, قوامون کا مطلب ہے کہ وہ خدمت کرنے والے ہیں, خادم ہیں, پروٹیکٹر ہیں, پرووائڈر ہیں. ان کو ایک ڈیوٹی دی اللہ نے, ذمہ داری دی اللہ نے, ان پر ایک برڈن ہے, بیچارے ان کو کرنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے, یہ بوجھ ہے نا بیچاروں کے اوپر. اس کا ہر علی النساء, عورتوں میں, الرجال قوام علی النساء, مرد عورتوں کے لیے خدمت کریں, خیال رکھیں, نگہبان ہیں, پروٹیکٹر ہے, پرووائڈر ہے, یہ ایک ذمہ داری ہے, ٹھیک ہے. والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمصدقين والمصدقات والصادقين والصادقات. یہ ہمارا ایک پروف ہے کہ اللہ مرد اور عورت کی ایک سیم لیول کو بتاتا ہے کہ عورت اور مرد سیم لیول پر ہے. جی جی بالکل, بہت اچھا, ماشاء اللہ. اگر آپ سوشل میڈیا میں دیکھیں تو کچھ ایسے لوگ ہیں جو اس آیت کی وجہ سے کرسچنس یورپ میں وہ مسلمان ہوئے ہیں. بہت سی فیملی پوری کا انٹرویو ہوا تھا جسٹ بیکاز آف دس آیت آف سورہ احزاب, آیت نمبر آئی تھنک 31 یا 32 کچھ 30 کے بعد. تو اس کے علاوہ بھی جیسے وہ ایک جوئش لیڈی ہے جس نے سورہ حمد پر کو تھوڑا سا پڑھا, وہ بوڑھی سی ایک جس نے بہت اولڈ ایج میں قرآن سیکھنا شروع کیا, جس نے وہ بک لکھی ہے آفٹر اسلام, something like that, after what, میں ابھی مجھے نام یاد آ جائے گا, Leslie Hazelton, yeah, something like Leslie Hazelton, Jewish lady لکھے تو آ جائے گا, after Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم, after Muhammad. اس کی بک کافی one of the best جو پبلشنگ بک ہوتی ہے ان میں سے, بیسٹ سیلنگ بک. تو لیزلی ہیزلٹن بھی کہتی ہے کہ جب میں نے سوچا کہ میں اس مسلمانوں کے پروفٹ کے بارے میں کتاب لکھتی ہوں, ٹھیک ہے, تو میں نے سوچا چلے کچھ دن قرآن پڑھ لیتی ہوں. اس نے تھوڑا سا پڑھا, یہ تو بہت مزے کی کتاب ہے, حیران ہو گئی, بھائی یہ کیا ہے, اس میں تو خدا عورتوں سے باتیں کر رہا ہے, بائبل میں تو نہیں کرتا, تورا میں نہیں کرتا,
हमें तो पता नहीं, हमें तो शुरू से आदत है ना कि हमसे बातें करते हैं। For them it was something new, yeah? और फिर क्या हुआ? फिर उसने कहा कि नहीं, मैं कुरान का तर्जुमा नहीं पढ़ूंगी, नहीं, तर्जुमे मज़ा नहीं आ रहा, बहुत मीठी चीज़ है, इसको खुद सीखना है। फिर उसने अपने 70s में अरबिक सीखी, लैंग्वेज और अरबिक सीखी। एक और खातून है, उसका भी सर्च करें आप लोग, उसका नाम है आने मैरी शिमेल, जर्मन खातून है आने मैरी शिमेल, जिसने इसी तरह ओल्ड एज में अरबी सीखी, सहीफे सज्जादिया की आशिक हो गई थी, फेल इन लव विद सहीफे सज्जादिया। तो उसने अरबी सीखी, उसने कहा तर्जुमा नो, ट्रांसलेशन इज नथिंग। जैसे आपके कॉपी पर्स नहीं, उनमें ओरिजिनल, फैशन का ओरिजिनल की बात ही कुछ होती, कॉपी कुछ नहीं होता। तो ये लोग तर्जुमा नहीं पढ़ते, ट्रांसलेशन बस। देखिए काश हमारे अंदर भी वो शौक है ना। तो कुरान की बहुत बड़ी बात है कि सिर्फ कुरान वाहिद वो डिवाइन बुक है जिसमें अल्लाह डायरेक्टली हमेशा हमसे बात कर रहा है। क्योंकि देखिए व्हेनेवर अल्लाह से या अय्युहल्लज़ीना आमनू, हम सब उसमें हैं, ठीक है, हम सब हैं, उसमें कोई फर्क नहीं। इसीलिए मैंने शुरू में आपसे कहा रूह, कुरान रूह से बातें कर रहा है, जिस्म से बातें नहीं कर रहा। अल्लामा मजलिसी, बिहारुल अनवार, हैव यू हर्ड दिस नेम? यूथ को पता है, ठीक है, हैव यू हर्ड? ओके, सो उनकी सिस्टर आमिना बहुत उन्होंने मदद की है बिहारुल अनवार लिखने में। शादी के बाद ही उन्होंने पढ़ा है सारा। तो मैंने ऐसी बहुत सी अपनी किताबों में लिखा हुआ है कि शादी के बाद लाइफ शुरू होती है इस्लामिक कल्चर में। जो इस्लामिक कल्चर है वो बहुत प्यारा है। हमारा हिंदू कल्चर मिक्स हो गया इस्लाम के साथ ना। ये जो भी कुछ है ना जिसकी वजह से हमें इस्लाम बहुत अच्छा नहीं लगता, वो हमारी जहालत, पोल्यूशन, मिलावट की वजह से। मिलावट, हम मिलावटी दीन के साथ रहते, मिलावट। प्योर दीन हमारे पास कम है, हम सबको नहीं पता ज़्यादा प्योर दीन के बारे में। जी, एनी अदर क्वेश्चन? जी, हमको पता है कि हमारी वर्क क्या है, हमारा लेवल, हमारा स्टेटस क्या है। बस आई फील men should have listened to today's lecture, क्योंकि कभी मैन को नहीं पता कि वुमन का स्टेटस क्या होता है। सो इसके बारे में क्या करें? क्या हम घर जाए और सबको बताएं कि हाँ मेरा स्टेटस ये है, क्या करें? हाँ, इसका ये है कि जो मर्द उलमा आते हैं ना यहाँ पर, उनसे भी कहे कि इस तरह के मौज़ूआत पे बात करें। क्योंकि अरबिक एंड पर्शियन लैंग्वेज में जो मर्द उलमा आते हैं वो बहुत ज़्यादा औरतों की इज्जत की बात करते हैं, बहुत ज़्यादा। तो मैंने हमेशा को एजुकेशन हुई है मेरी, मैंने हमेशा मर्दों से पढ़ा है, ठीक है, और मर्दों ने मुझे ये सब सिखाया। ऐसा कोई नहीं है कि मैं कहूँ अच्छा ये मैंने औरतों से सीखा हो, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, जितना थोड़ा बहुत ज़्यादा मैं लिखती हूँ, ज़्यादा मैं बताती हूँ दूसरी लैंग्वेजेस में। अरबी में मैंने ये मर्दों से सीखा। तो हमारे कल्चर में मर्द की तरबियत होती है, मर्द उलमा ये बातें बहुत ज़्यादा करते हैं, और बहुत सी बातें और इतनी ज़्यादा हैं। जैसे मेरे बाबा रोते थे और ये हदीस पढ़ते थे कि खैरुकुम लिअहलिकुम व अना खैरुल लिअहली, कि नबी फरमाते थे कि तुम में से बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतरीन अखलाक के साथ रहे, और मैं रसूलुल्लाह अपने घर वालों के साथ बेहतरीन। मेरे फादर रो के कहते थे कि मैं अच्छा नहीं हूँ, मैं आप लोगों को टाइम नहीं देता, मुझे माफ़ करे। रसूलुल्लाह ने तो फरमाया सबसे अच्छा वो है जो घर वालों के साथ बहुत अच्छा हो, लेकिन मैं तो अच्छा नहीं हूँ। तो मैं हम सब रोते थे, नहीं बाबा आप बहुत अच्छे हैं, आप बिजी हैं, हमें अच्छा लगता है, आप पूरी मिल्लत कौम के फादर हैं, उनको टाइटल मिला था मुहस्सिन मिल्लत, आप सबके लिए काम करते हैं, हमें अच्छा लगता है। लेकिन वो हमेशा हम्बल होते थे,
نبی کی سیرت, اٹس آل بیکاز آف نبی اینڈ آل نبی. تو آئی تھنک اگر ہم جب محرم رمضان مبارک میں جب اسکالرس آئیں, میل اسکالرس آئیں, تو ہم انہیں بتا سکتے ہیں کہ اس طرح کے موضوعات پہ بھی پڑھیں انشاءاللہ. وہ لوگ ڈرتے ہیں کہ ہم سر پہ چڑھ جائیں گے. اور ہمارے علماء نا سب انڈین گجراتی ہو جائے سب سید جو ریئل علماء ہوتے ہیں وہ نہیں ہے کیونکہ اس کی بھاشا اردو ہے اور ہم لوگ اردو نہیں ادھر کے لوگ نہیں سمجھتے, تو یہ پرابلم ہے. ماشاء اللہ آپ تو آن لائن کافی علماء آپ لوگ سنتے ہوں گے, عربک انگلش مرد نہیں سنتے. سمجھ لے تو اس کو کسی اور سے اپریشیٹ کروانے کی ضرورت نہیں. اگر کوئی اہمیت سمجھ لے میں سمجھتی ہوں. بالکل, لیکن ہر ایک کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا, شاید آج تھوڑی سی انسلٹ ہوتی ہو. اب جیسے اچھا وہ جو سوال آیا تھا ٹرو وٹنسز کا, سورہ بقرہ میں ذکر آیا ہے, اس کا جواب پھر فزیکل اینڈ ایموشنلی جو اللہ نے اس کو ڈیوٹی دی ہے اس پہ. دیکھیں اکثر آپ کو وٹنس کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ جب کوئی لڑائی ہے, کوئی جھگڑا ہے, کوئی فساد ہے, کوئی مرڈر ہوا ہے, کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے, کچھ ہوا ہے نا, تو آپ کہتے ہو چلو کورٹ چلے, کورٹ میں چلتے ہیں, آپ وٹنس دو. تو اللہ نے چاہا کہ یہ جو سارا کیوس ہے, سارے لڑائی, اختلاف, پریشانیاں, قتل, خون, جھگڑا, فساد, فتنہ, ادھر سے عورت کو دور رکھا ہے. کہا ضروری نہیں ہے تم ان چیزوں میں پڑھو, ٹھیک ہے, یہ کوچہ اور بازار اور ادھر زیادہ تر ہوتا رہتا ہے. تمہاری جاب, تمہاری ذمہ داری اتنی بڑی ہے. جیسے آپ کا جو فیکٹری کا مینیجر ہوتا ہے وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں نہیں گھستا, وہ اپنا ٹائم ضائع نہیں کرتا, اس نے اور بندے رکھے ہوئے ہوتے ہیں. آپ کہتے ہیں تو نے ڈیسیژن لینا ہے, تیرا کام بڑا کام ہے, ٹھیک ہے, ہر چیز میں گھسو گے تو اچھا ڈیسیژن نہیں لے سکو گے. لیڈر کو لیڈرشپ کرنی ہوتی ہے, مربی کو تربیت کرنی ہوتی ہے. ماں مربی ہے, ٹرین کر رہی ہے, ٹھیک ہے, اس کا کام دل و دماغ کو ٹرین کرنا ہے. تو اس کو خود اپنے آپ کو پہلے ٹرین کرنا ہے, خود اپنے آپ کو فیڈ کرنا ہے, خود خوش رہنا ہے, سیلف کیئر کرنا ہے, اپنے آپ کو علم, نور, خوشی, ایمان دینا ہے, پھر اس کو آگے پہنچانا ہے. اب آپ کی پوزیشن اتنی اچھی ہے کہ آپ کے ان چیزوں میں نہیں پڑنا, اس لیے اسلام نے کہا بی ریلیکس, وگرنہ اور اسلامی قوانین میں بہت سختی سے کہا ہوا ہے کہ اگر آپ نے کچھ حق دیکھا ہے جا کے بتاؤ, کسی کا ظلم ہو رہا ہے جا کے بتاؤ, اپنے آپ کو مشکل میں ڈالو, جا کے گواہی دو, ٹھیک ہے, وہ مشکلات میں کھڑے رہو, سارا دن دھکے کھاؤ, ادھر جاؤ ادھر جاؤ, کرو, کیونکہ آپ نے حق کو ثابت کرنا ہے, ظلم کے خلاف قیام کرنا ہے. تو یہ ساری سختیاں عورت سے اٹھا لی. کہا دل چاہتا ہے جا کے کہہ دو, آپ کو میں نے دیکھا تھا, مجھے یاد نہیں ہے, چلو تم بھی آ جاؤ, دونوں نے دیکھا ہے, چلے ریلیکس ہو کر ساتھی لے دو, ٹھیک ہے. اپنے اوپر پریشر نہ دو کہ مجھے سب یاد رکھنا ہے, مجھے جا کے بتانا ہے, یہ میری ذمہ داری ہے, معاشرے سے ظلم کو دور کرنا ہے, یہ سب اتنا اس کو پریشر نہیں دیا. اب دیکھیں نا, اگر جیسے ابھی ویسٹ میں بہت زیادہ, یہاں پر بھی شاید کہ عورت کو کمانا پڑتا ہے, ٹھیک ہے, ایک کمانا کافی نہیں ہے, ہم دونوں نے ارن کرنا ہے, دونوں نے ارن کرنا ہے. اور عورت جو ہے تقریباً 24/7 مثلا ہمیشہ اس کو الرٹ رہنا ہوتا ہے. تو ابھی کیا ہونے لگا ہے, ابھی عورتیں بچہ پیدا نہیں کرنا چاہتی, ٹھیک ہے نا, کم سے کم. کیوں؟ کیونکہ یہ اس کے دونوں آپس میں ٹکرا رہے, خالقیت, رازقیت, اللہ نے اس کو ڈیوائڈ کیا تھا نا, ٹھیک ہے نا, زیادہ, یعنی مرضی ہے عورت کمائے, اچھی بات ہے, کوئی بات نہیں, راہ خدا میں چیریٹی کرنے کے لیے کمائے, فری ہے, کماؤ, کوئی بات نہیں. سائڈ پہ آپ نے بزنس کرو, کوئی بات نہیں, ریلیکس رہو, کبھی کرو کبھی نہیں کرو, آپ کی مرضی ہے, آپ کو آزاد رکھا ہوا ہے. لیکن یہ جو آج کل کا سوسائٹی ہے, آئی ہیو ٹو ڈو اٹ, یہ غلط ہے, یہ بوجھ غلط ہے. اسلام بوجھ نہیں دیتا, برڈن نہیں دیتا.
इसके बगैर गुजारा नहीं हो सकता, मुझे करना ही है। यू नो कंपटीशन है, हर कोई आगे जा रहा है, मैंने भी आगे जाना है। ये कंपटीशन आपको आपके जो असल जो आपका रोल है एज अ मदर, एज अ वाइफ, जो खूबसूरत सा रोल है, उसको ख़त्म कर देता है। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि कभी हम मौला अली अलैहिस्सलाम के बारे में नहीं कहते अली एज अ फादर, अली एज अ सन, अली एज अ हस्बैंड। तो जनाब ज़हरा सलाम अलैहा को भी हम सिर्फ ये ना कहें जनाब ज़हरा एज अ मदर, एज अ डॉटर, एज अ वाइफ। नो, मुझे अच्छा नहीं लगता। मैं कहती हूँ नहीं, हज़रत ज़हरा एज अ पर्सन, फातिमा इज़ फातिमा, यू नो, अली एज अ पर्सन। हमें एक अच्छा इंसान होना चाहिए। आप एक अच्छे इंसान हो तो ऑटोमेटिकली आप कभी फादर बनोगे, कभी हस्बैंड बनोगे, कभी सन होगे, वो तो दुनिया का तकाजा है। तो खुद ब खुद आप एक अच्छे बेटे बन जाओगे ऑटोमेटिकली, यू नो, एक आप अच्छे शौहर बनोगे, एक अच्छा बाप बनोगे। इसी तरह औरत का भी फर्क नहीं है। ये हम लोगों ने ऐसे कहा है, इस्लाम में ऐसा नहीं है कि एज अ मदर ही देखते रहे, शी एज अ मदर। नो, हजरत मासूम क़ौम सलामुल्लाह अलैहा, शी वाज़न्ट अ मदर, यू नो, कोई बात नहीं, उनका मकाम बहुत बुलंद है, ठीक है ना। हालात ऐसे तो शादी नहीं कर सके, कोई बात नहीं, अगर हालात मजबूरी है कोई बात नहीं। आपका मकाम सिर्फ इसलिए नहीं बनता कि आप माँ हो या बेटी हो या बीवी हो, नहीं, आप इंसान अच्छी बनो, आप अब्द खुदा बनो। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अब्द खुदा थी। आपने कहा मैं इमाम हुसैन के साथ मदीना से करबला तक आई, वापस मेरे साथ यजीद है, शिमर है, यजीदी है, शिमर है। हज़रत ज़ैनब फरमाती है कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे साथ शिमर हो या इमाम हुसैन हो, मैं ज़ैनब हूँ, मैं अब्द खुदा हूँ, मुझे पता है इसके साथ मैंने क्या करना है। जब इमाम हुसैन साथ हो तो मेरा क्या रुतबा है और मुझे कैसे सफ़र करना है, ट्रैवल करना है, और जब दुश्मन भी है तो मुझे क्या करना है। ज़ैनब है। देखिए, आपको पता होना चाहिए कि आपकी क्या जिम्मेदारी, आपको क्या करना है। हालात बदलते रहते हैं, ठीक है, तो वो आपको सुकून देता है। शुरू में इशारा किया, मर्जा बनना इस पे मना नहीं है, कहीं नहीं लिखा हुआ कि मर्जा यानी जिसकी आप तकरीर करें, मर्जा शुड बी अ मेल, कहीं नहीं है, ठीक है। मैंने अपने थीसिस में भी सब लिखा हुआ, नहीं कहीं नहीं। एहतियात करते हैं, ठीक है, और एहतियात है क्योंकि फिर वही अपनी वो जिम्मेदारी उससे दूर हो जाती है, क्योंकि ये बहुत फुल टाइम जॉब है। फिर आपको बहुत सब लोगों से मिलना है, हमेशा पब्लिक में रहना है, आपको इतनी ड्यूटीज आपके ऊपर आ जाती है, क्योंकि वो देखिए काम है, यू नो, पोजीशन आपके पास है, काम। तो इसमें आकर एहतियात करते, अभी हालात बदल गए, अब ऑनलाइन हो सकता है, बहुत कुछ हो सकता है, तो शायद वो मर्जा बन जाए। मैं कोशिश कर रही हूँ कि हम ये बात पहुँचाएं आगे और हम देखें कि क्या, क्योंकि कोई आयत, कोई हदीस नहीं है कि नो शी कैन नॉट बी, बट अभी तक नहीं हुआ ज़्यादा, इसलिए कि हालात ऐसे इतना आसान नहीं होता था ना। आपको बहुत ज़्यादा मर्दों में बैठना पड़ता, बहुत ज़्यादा लोगों में जाना पड़ता, तो आपकी जो असल काम है, जो सबसे प्यारा काम है, उससे आप रह जाते। बस ये वजह है, और कोई वजह नहीं। जी, क्या सच है? मैंने सुना है कि सारे माओं के पैर के नीचे जन्नत नहीं हो सकती, जो वो इबादत गुजार पर्देदार होगी तो वही उसी के पैर के नीचे जन्नत हो सकती है। क्या सच है? किसी से सुना? वो डिफरेंट एंगल से बात हो रही है। देखिए, मी एज अ चाइल्ड, मैं चाइल्ड हूँ और मेरी माँ है। मेरे लिए मेरी माँ के नीचे जन्नत है। मेरे लिए मेरी माँ जितनी भी जाहिल हो, जालिम हो, अच्छी ना हो, बुरी हो, जो भी हो, लेकिन आई कैन गो टू जन्नत बाय रिस्पेक्टिंग हर। या वो मेरे लिए है ना जन्नत, उसके बाद ये मुराद है, ठीक है। तो
मुझे हर हाल में काफिर माँ हो, जालिम माँ हो, जाहिल हो, बदअखलाक हो, जो भी हो, मैंने अपनी माँ का एहतराम करना है। और अल्लाह ये हदीस में है कि जन्नत के एक दरवाजे पर आपकी माँ का नाम लिखा होगा, एक दरवाजे पर आपके बाप का नाम लिखा होगा, हुमा जन्नतान, आप लोग की जन्नत आपकी माँ और बाप दोनों के बारे में कहा है। नार, आग की जन्नत, जहन्नम भी माँ बाप की वजह से मिल सकती है। सो इन दैट वे me as a child, I have to be always humble in front of my parents. जहाँ ज़रूरत है हो सकती है, बिल्कुल कर सकती है। देखिए उसको अपनी लिमिट्स का पता है, लिमिट्स में रहकर तो या हराम हलाल को देखते हुए कम्युनिटी को सर्व करना है। देखिए बाज़ मराजी का फतवा है, इफ़ यू हैव एनी स्किल, फॉर एग्जांपल यू आर सो गुड इन नर्सिंग, इन मेडिसिन, इन टीचिंग, व्हाटएवर, सो यू शुडंट सिट एट होम। आप घर में नहीं बैठो, आप जाओ खिदमत करो। अगर आपकी घर की जिम्मेदारी पूरी हो चुकी है, आप बैठे रहो कि मुझ पे तो कुछ भी वाजिब नहीं, कहते नहीं, आपके पास अगर टाइम है, घर में हेल्पर है, बच्चे बड़े हो गए, मसलन हालात ऐसे हैं कि आप बर्थडे दे सकती हो तो अपनी कम्युनिटी को दो, ये कहा हुआ है, ठीक है। इस तरह इसी तरह आपको पता है जैसे सैयदा नफीसा सलामुल्लाह अलैहा, जिनका हरम कहाँ पर है, इजिप्ट में है। हाँ, तो उनके बारे में है कि आप उस ज़माने के लोगों के मसाइल हल करती थी, जो भी प्रेसिडेंट था उनसे राब्ते में रहती थी, ख़त लिखती थी, और जो जहाँ जुल्म हो रहा है उसके ख़िलाफ़ अगेंस्ट आप जो है वो क़याम करती थी। और आप अमीर भी बहुत थी और आप इल्म देती थी। इमाम शाफ़िई को पढ़ाया है जनाब सैयदा नफीसा ने, हदीस सुनाई, वो सीखने आते थे। तो बहुत सी हमारी बीवियाँ जो इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की बहू हैं, जनाब सैयदा नफीसा इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की नस्ल से होती हैं। तो आप उस्ताद थी, इल्म में भी, इबादत में भी, सियासत में भी मसाइल हल करें। तो अगर आपको लगता है कि इफ़ आई गेट इन्वॉल्व इन दिस एरिया ऑफ पॉलिटिक्स, आई कैन सर्व माई कम्युनिटी, यू नो, डेफिनेटली इस्लामिक बाउंड्री में रहते हुए मैं अपनी फैमिली को और अपने इस्लामिक वैल्यूज़ को, किसी चीज़ को भी खलत नहीं ले रही, लिमिट से खारिज नहीं हो रही, और मेरे इस आने से बहुत फ़ायदा होगा, तो आप आ सकती, आना चाहिए, तो ये कोई बात नहीं, आए, काम करें। हर जगह औरत को कहा है कि आपके वजूद से फ़ायदा मिले, आप प्रोडक्टिव रहो। बेकार फजूल इस्लाम में थोड़ी जाता है आप बेकार बैठ के ड्रामा देखते रहो, गॉसिप करते रहो, इस्लाम ही नहीं चाहता। बहुत बुरा लगता है, मैं कहती हूँ सबसे बुरी चीज़ औरत के लिए है कि वो ज़हनी तौर पर फारिग रहे, फारिग बिल्कुल ना रहे, काम करे, अच्छे अच्छे काम करे। जैसे मेरे पास पूरी एक लिस्ट है ख़वातीन की जो एक, जैसे एक कारपेंटर थी, एक जो है खातून, वो आर्ट का क्राफ्ट का काम करती थी, जनाब राइजा। क्यों करते थे वो लोग? सदका देने के लिए, चैरिटी के लिए, घर के लिए भी नहीं। हम समझते हैं घर में ज़रूरत है हम काम कर लें, नहीं, इस्लाम कहते हैं घर में भी ज़रूरत नहीं है। आप बहुत अमीर हो, आप एक्स्ट्रा कमाओ और लोगों की मदद करो, कोई बात नहीं, सही है ना। आप अगर आप अपनी ड्यूटीज़ पूरी कर रहे हैं तो करो, साइड पे बेकार ना बैठो, ठीक है। जो भी आपके पास इल्म है फैलाओ, हुनर है फैलाओ, लोगों की मदद करनी है करो। हमारे पास एक ज़िंदगी है, सिर्फ एक, चली जाएगी, वक्त बहुत कम है, जितना हो सकता है सीखें सिखाएं, ये होना चाहिए। आंटी, एक सवाल है कि अगर जैसे आप बता रहे हैं कि अगर औरत के पास टाइम है, घर की एक्टिविटीज़ पूरी हो जाती हैं, वो चाहती है कि वो कम्युनिटी सर्विस दे, गाँव की खिदमत करे, लेकिन उसका शौहर मना कर रहा है, तो इसमें क्या सोल्यूशन, इसकी क्या सोल्यूशन, इसका मतलब इसका जवाब क्या है कि वो कर सकती है गाँव की खिदमत के? वो बड़ी बात की औरत बहुत ताकतवर है, वो बहुत प्यार, अदब, एहतराम, इज्जत के साथ पूछे क्यों मना कर रहे हो, ठीक है।
देखिए अक्सर लॉजिक होती है मर्दों की बात में, हो सकती है कि वो कोई लॉजिक दे, कोई रीज़न दे, तो फिर ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा। अगर कोई लॉजिक नहीं है, रीज़न नहीं है, और आप जो है फिर भी करना चाह रही हैं और खुदा न खास्ता उसकी वजह से लड़ाई हो जाती है, तो इस्लाम कहते हैं फिर ना लड़ो, वो ज़्यादा अहम है, ठीक है। तो वहाँ पर आप एक तरह से, यही आपकी चैरिटी है। चैरिटी क्या है कि आपने उसको माफ़ किया, आपका हक था, आप आ सकती थी, लेकिन आपने अल्लाह की खातिर, घर को बैठने के खातिर आपने अच्छा मैं खुदा के रास्ते में माफ़ करती हूँ। कुरान ने कहा हुआ है माफ़ करना चैरिटी है, देना है। माफ़ करने वाला किंग होता है, माफ़ करने वाला अमीर होता है, माफ़ करने वाला कहते हैं मैं दे रहा हूँ, मेरा हक था, मैं आपको दे रही हूँ, जाओ आज़ाद कर रही हूँ आपको, ठीक है। तो वहाँ पर भी ऐसे हो सकता है। एक बात हमेशा याद रखें कि मर्दों को एक जुमला बहुत ज़्यादा पसंद है, ये जुमला हर रोज़ बोलें, ठीक है। 20 जमात सानी तक हर रोज़ बोल रहे हैं आप लोगों ने। हमेशा कहें कि मेरे घर में जितनी भी खुशियाँ आ रही हैं, जो भी खुशी है वो आपकी वजह से, ना भी हो तो कहें, ठीक है। तो आपकी वजह से मुझे सारी खुशियाँ मिल रही हैं। और अगर आप ये जुमला बोलेंगे, यकीन करें, इतना देखिए मर्द अक्सर मना पता है क्यों करते, मैंने जो थोड़ा बहुत मुझे पता है, हो सकता है मैं गलत भी हूँ, तो होता ये कि मर्द होता है कि मुझे मेरी सीट मिले, मेरी आमदा लीडर ऑफ दिस हाउस, प्रोवाइडर ऑफ दिस हाउस, सो आई वांट टू हैव दैट अथॉरिटी, मुझे वो इज्जत मिले, मकाम मिले, मैं मर्द हूँ, मेरा फैसला, उसको ऐसा लगता है, ठीक है। अब आपको क्या चालाकी करनी है? आपको ये चालाकी करनी है कि दिखाना ऐसा है कि वो बॉस है घर का, ठीक है। असल में आपने बॉस बनना है, ठीक है, लेकिन दिखाना ऐसा है। कैसे दिखाना है? जैसे माँ बाप के साथ भी मैं कहती हूँ ऐसे ही करो। माँ कहे ना कि ऐमन उठो नमाज पढ़ो, आपने भी नहीं उठना, लेकिन आपको ओके मामा आप जो कहेंगी मैं अब भी नमाज पढ़ती हूँ, मैं आपकी बहुत अच्छी बेटी हूँ, मामा जो आप कहेंगी मैं करूँगी, आप मीठी मीठी बातें करो, बेशक नमाज थोड़ी सी देर से पढ़ लो, माँ खुश हो जाएगी, नहीं है? क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, फौरन जवाब देते हैं, नहीं अभी नहीं पढ़ना, फिर लड़ाई शुरू हो जाती है ना। मीठा, अगर जेब में चॉकलेट नहीं है तो यहाँ तो चॉकलेट रखो, मीठा मीठा बोलो, ठीक है, मीठा मीठा बोलो। नानी को, हस्बैंड को भी नानी को कि क्यों मैं नहीं जा सकती, नहीं मुझे जाना है, ऐसे नहीं। अगर बस हस्बैंड ने कहा है आप नहीं जा सकती, आपके लिए ठीक है, आप जो कहेंगे मैं वो करूँगी, आप मेरे सही है, क्या है, राजा है, ताज है, व्हाटएवर, बटरिंग करो, बटरिंग, अच्छा, और चुपचाप चली जाओ। जब आप चली गई और वो देखेगा है ये तो इतनी अच्छी है, ये तो मेरा कहना मान रही है, फिर अक्सर ऐसा होता है, अक्सर कि थोड़ी देर के बाद वो देर लगाता है, सिग्नल थोड़ी देर से जाते हैं, ठीक है, तो सिग्नल का प्रॉब्लम है, तो फौरन नहीं होता, जल्दी नहीं होता। सिग्नल हमेशा याद रखना है कि देर से जाना है, तो थोड़ी देर के बाद वो आएगा, देगा तुझे जाना है अपनी माँ की घर, है ना? क्यों? क्योंकि उसको ये पता चल गया कि ये मेरा एहतराम कर रही है। फिर आपको पता है उस दिन मुझे इतना दिल चाह रहा था जाने का, लेकिन मैं आपकी खातिर नहीं गई, तो मुझे और अच्छा लगा कि आप खुश हुए, ये बताए बार बार, देखिए इट डजंट मेक सेंस बट यू हैव टू टेल। फिर भी आप ये कहेंगी उसके दिल में जो आपका मकाम होगा, इज्जत होगी। देखिए मैंने क्या कहा आपसे, करना आपने तकरीबन जो आपका मन चाह रहा है वो हो रहा है, लेकिन आपने एक टेक्निक से, हम लोग बदतमीज हो जाते, बदअखलाक हो जाते, ब्लंट हो जाते, डायरेक्टली बोलते, वालिदैन के साथ भी घर के बड़ों के साथ नहीं बोले, ठीक है। तो हम इंसान हैं, हमसे गलतियाँ होती हैं, हम फौरन जो माने का है फौरन नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम मीठा बोले, फिर आहिस्ता आहिस्ता कर लें। तो हमेशा माओ को वो बच्चे पसंद है जो मीठा बोलते हैं, पसंद है ना। एक बच्चा ज्यादा करता नहीं है लेकिन इतना खुश रखता है माँ को, करता कुछ नहीं है लेकिन खुश बहुत रहता है। एक बहुत करता है लेकिन बोलना नहीं आता, तो माँ उससे शायद इतनी खुश नहीं होती जितना उससे खुश होती है जो बहुत नदी
बोलने वाला, एहतराम दिखाने वाला, रिस्पेक्ट दिखाने वाला. तो रिस्पेक्ट दिखाना होता है, बहुत अच्छा है. तो अगर आप ऐसे करेंगे तो वाक़अन है जो 99% जो है मेजॉरिटी जो है वो आपको इजाज़त दे देती है. वो देख रहे होते, वो नोट कर रहे होते कि ये इसके दिल में मेरी कितनी इज्जत है. इज्जत देना है. आपको पता है हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, आपने हमेशा अपने शौहर को, मौला कायनात को लक़ब से पुकारा, या अबुल हसन, या इब्न आम, नाम से नहीं पुकारा. हमारी फैमिली में हम लोग बहुत फ्रैंक है, ठीक है, वी आर लाइक हर जो अच्छी चीज़ है वो हम करते हैं, वेरी एडवांस. बट यहाँ आकर पूरी दुनिया की है कि हस्बैंड एंड वाइफ तो एक है, दो बदन में एक रूह है, हम लोग एक है. तेरा नाम मसलन हसन है तो मैं तुझे हसन पुकारूंगी, मैं फातिमा तू हसन. लेकिन मैं कहती नहीं, जितना भी आप क्लोज फ्रेंड क्यों ना हो, हस्बैंड को एक लक़ब, एक टाइटल, एक एक्स्ट्रा कुछ देकर पुकारो. I know he will say no, I don't need it, just मुझे हसन को, मुझे अली को, मुझे मसलन ये को. लेकिन फिर भी आपके अंदर से खुश हो रहा होता है. ऊपर से मॉडर्न बनने के लिए कहेगा कि नहीं मुझे नाम से पुकारो, मुझे नहीं अच्छा लगता. लेकिन अंदर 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 डिग करो बल चलता है. वो अंदर से खुश होते हैं. ठीक है, जितने भी मॉडर्न बनना चाह रहे हो उन्हें अच्छा लगता है जब आप एहतराम, आप जितने भी मॉडर्न क्यों ना बनो, अंदर से सबको एहतराम पसंद है. ठीक है, बहुत पसंद है. और औरत कभी चाहती थी कि वो भी दे, तो हस्बैंड बोलते हैं कि ना मैंने दे दिया, आपको ज़रूरत नहीं है. तो औरत चाहती है कभी वो भी सदका दे, वो भी कुछ चारिटी करे, तो हस्बैंड ना देता है, ना मैंने कर दिया. इसमें जो आपको जो गिफ्ट में मिला है ना पैसा, आपको गिफ्ट में पॉकेट मनी मिला, गिफ्ट में मिला, तो जो आपका है अपना, बेशक हस्बैंड ने दिया लेकिन वो आपके लिए, आपकी मर्जी है. आप किसी ने अपने लिए गिफ्ट खरीदे या कुछ भी खरीदे, तो उसमें आप मालिक हैं. क्योंकि आप मालिक हैं, आपको इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है शौहर की, और आप दे सकते हैं. लेकिन जो पैसा उसने घर के लिए दिया, अगर मसलन का ये सिर्फ घर के लिए, ये बच्चों के लिए, ये फलां की शादी के लिए, वो फिर आप चैरिटी में नहीं देंगे. ठीक है, उसका पैसा है, उसमें हराम है. इस पे औरत को बहुत ख्याल रखना चाहिए. झूठ आगे पीछे नहीं कर सकती, बहुत अमानत. इसलिए सूरह निसा आयत नंबर 34 में कहा हुआ है फ़स्सालिहातु क़ानितात, यानी क़ानित होना बहुत प्यारी सिफत है. तो यहाँ पे आपने बिल्कुल क्लियर रहना है, क्योंकि क़यामत के दिन बहुत सवाल होते हैं. रद्द मज़ालिम इसीलिए हम लोग देते हैं ना, बहुत सवाल होता है. इस पैसे आगे पीछे कर लेते, नहीं करें. बच्चों के लिए दिए भी बच्चों के लिए, मेहमान के लिए दिया ये मेहमान के लिए, और क्या ये तुम्हारे लिए जो है ये आपको कि आप मेहमान के पैसे बच के मैं रख लूँ, मैं कुछ खरीद लूँ, अगर होंगे जी फिर आपके. आजकल एक चीज़ बहुत ट्रेंडी होती जा रही है सोशल मीडिया में, माई मनी इज़ माई मनी, योर मनी इज़ माई मनी. तो क्या मालूम हिज मनी इज़ माई मनी, या जब वो कहे तो हिज मनी स्टेज हिज मनी, क्या मेरी मनी भी हो सकती है, उसके लिए ये His money is his money. Yeah, right now I was explaining because in Islam, like we are ameen, अमानत, trustworthy, trust, हमारे पास वो अमानत है. या बिल्कुल उसमें बड़ी सख्ती है. और हुकूकुल इबाद है, हुकूकुल नास है. जैसे मैं अपने बच्चे को मार नहीं सकती, पता है ना, हम अपने बच्चों को मार सकते हैं, इजाज़त है नहीं, हराम है. वो हमारे लिए अमानत है. इसी तरह शौहर का माल भी अमानत है, तो हम नहीं खर्च कर सकते. वही मेरा भी जवाब दिया, अगर उसने कहा है कि इस काम के लिए, अगर हमें दे दिया तो फिर वो अलग बात है, आपकी मर्जी जो आप एक सवाल है कि प्रैक्टिकल वेज आप बता सकते हैं हमारा इल्म इंक्रीज करने के लिए
माशाल्लाह इतने सारे इंस्टीट्यूट, ऑनलाइन हौज़ा, इतने प्यारी प्यारी अकेडमीज हैं, बहुत अच्छे अच्छे काम हो रहे हैं। आपको कोई स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन है? मैं खुद नहीं करती, लेकिन मैंने जो सुना है वो कौसर इस्लामिक सर्कल अकेडमी है या KLC है मसलन, उसमें बाज़ लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। एक और है शेख मंसूर है, उससे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, मेरी दोस्तें बताती हैं। अल-मुस्तफ़ा यूनिवर्सिटी से भी ऑनलाइन कोर्सेज कर रहे हैं, उससे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। और मैं खुद जैसे फ्रेश कोर्सेज करवाती हूँ, उससे लोग फ़ायदा उठाते हैं। और जो बहुत इंटेंसिव करना चाहते हैं, अल-काज़िम इमाम काज़िम एकेडमी है नजफ़ में, वो मेरे नेफ्यू भी है उसमें शामिल है। वो इंग्लिश मीडियम हौज़ा टाइप है, लेकिन यूथ के लिए है और बहुत आसान मज़े का भी है, बहुत अच्छा है, वो भी है। और क्रश कोर्सेज होते हैं, बाबर रज़ा वाले हैं, अपने कुछ ब्रिटिश कुछ खोजा बॉयज़ ने उन्होंने शुरू किया है। मुझे तो क्रश कोर्सेज पसंद है, जैसे आप लोग कभी कभी 2 months 1 month के लिए नजफ़ जाएँ या जाएँ या सब मिलकर किसी भी एक कंट्री में जमा हो जाएँ, ठीक है, और इंजॉय भी करें और कोर्सेज भी करें। मैं दुनिया भर में बहुत से रिट्रीट्स करवाती हूँ, वर्कशॉप्स और समर जैसे कोर्सेज थे, शॉर्ट कोर्सेज, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। डिपेंड्स हुई ज़्यादातर उर्दू इंग्लिश होता है, तो कोर्सेज बहुत अच्छी चीज़ है। उससे फिर आप ना ऐसे लोगों से मिलते हैं जो इस तरह ऑनलाइन पढ़ रहे होते हैं, उलमा से मुलाकात होती है। बॉयज़ के लिए ज़रूर रखें, आपके बॉयज़ सब मिल के मसलन दुबई जमा हो जाए फॉर एग्ज़ाम्पल, और वहाँ पे कोई कोर्स रखें, वहाँ पे किसी आलिम को बुला लिया, ठीक है, मसलन कह रहे हैं मॉरिशस में बुला लिया या पेरिस में बुला लिया, कहीं पर हम लोग इस तरह करते कॉमन एरिया ले लेते, सब उस कंट्री में जमा हो जाते मुख्तलिफ जगह से, और फिर आउटिंग भी हो गई, फन भी हो गया, और साथ साथ जो है वो लर्निंग भी होगी। तो इस तरह की कोर्सेज 3 months 3 weeks 1 month 2 month ऐसे अगर लेडीज़ भी करें और कपल्स के करवाएं, अच्छा मैंने बहुत ज़्यादा देखा है, जैसी सगाई हो, जैसी मंगनी हो जाए, फ़ौरन कोर्सेज पर कोर्सेज। मैंने लंदन वगैरह में बहुत ज़्यादा देखा है, टोरंटो में भी बहुत ज़्यादा है। तो दोनों बेटे होते हैं, एक तरफ बॉयज़ एक तरफ गर्ल्स। और मसलन इस साल 20 जमात सानी बीबी की विलादत पे कितने लोगों का निकाह होता है, आप लोगों को पता चल जाता है ना, मसलन 10 लोगों का निकाह हो रहा है, 5 लोगों का, तो उनके लिए कोर्स करवाते हैं। तो उसमें ज़्यादातर बॉयज़ को बताया जाता है कि हदीस में है इन्नहुन्ना अमाना, सही इस्लामिक औरत अमानत है मर्द के पास, उसका ख्याल रखो। वो हदीस हौला है, मैं आपको कभी सुनाऊँगी। हौला एक बिजनेस वुमेन थी जो जनाब खदीजा कुबरा सल्लल्लाहु अलैहा की दोस्त थी और परफ्यूम का बिजनेस करती थी। तो उनसे नबी ने कहा कि औरत जो है वो अमानत है, और अपने शौहर से कहो, क्योंकि उसका शौहर उससे नाराज़ था। तो नबी ने सारी मियाँ बीवी के बारे में उससे बातें की, और फिर कहा मर्दों से कहा गया है औरत को नाराज़ ना करो, अगर औरत नाराज़ हो गई उसको गुस्सा ना दिलाओ, अगर गुस्सा आ गया तो फिर बहुत ख़तरनाक है, ये हदीस में कहा हुआ है, ठीक है, उसको गुस्सा ना दिलाओ, उसको उफ़्तत ना कहो, वो अमानत है। मुझे जिब्राइल ने इतना कहा औरतों का ख्याल रखो, औरतों का ख्याल रखो कि मैं डर गया। इस तरह से सारी वो हदीस है हौला कहते हैं, मशहूर हदीस है हौला, जो मैं आपको बताया थी मुस्तदरकुल वसाइल में है। आप किताब लाएंगे, वो किताब लाएंगे इस्लामમાં અમે બૈરાઓ ક્વીન છે, ઓકે, પણ રિયાલિટીમાં ઇટ્સ વેરી ડિફરન્ટ. ક્વીન એટલે એમ કે આપણે જેટલું હમણાં બધું બોલ્યા તો બાયરીનો મર્તબો બહુ ઊંચો છે, ઓકે, પણ રિયાલિટી ફેર છે. આજે આપણું ઇન્ડિયન કલ્ચર, પછી બીજું ઓક્સિડન્ટનું બધું આપણા પાસે જે આવે છે, શું કહે ને, અમે મડેગાસ્કરીએ છીએ એટલે અમે આપણે ઓક્સિડન્ટ બધું રૂલ્સ ને બધું આપણા ઉપર ઇફેક્ટ થઈ છે. પછી હું તમને કીધી એટલે આપણું ઇન્ડિયન કલ્ચર છે જેમાં બૈરાઓનો બહુ ઇજ્જત ના હોય ને મર્તબો ને, તો
હવે આજે દુનિયા એવી બદલાઈ ગઈ છે કે જો અમને બૈરાવ તરીકે જન થવું ખપે, parce que તમે શું બોલ્યા કે તમે એમ ના લેખો કે મને જન થવું છે, મને I want to change myself, but sometimes obligation છે en fait. તમે તો એનું એસ્કેપમાં કંઈક ખરાબી છે કે આજે તમને en fait તમને તમારા માટે લડવું ખપે છે, parce que બીજા કોઈ ના કરે. parce que આપણે દરરોજના અહીંયા souvent આપણે અહીંયા જોશો કે કાં તમારા પપ્પાના તમે નીચે હશો, કાં તમારા હસબન્ડના, તમે બુઢા થઈ જાઓ તો તમારા દીકરાના, પણ ઇટ્સ બૈરાવનો એનો હક લેવું ને être soi-même बहुत difficult. We have to change. You have to change. Yes. What? કોઈ એટલે અમારું નેચર બદલાવું ખબર છે અમને. બધું ધીરે ધીરે કરવું, રોવું નથી કાંઈ બદલાતું. કામ કરવું ઘણી ફેરે નેસેસિટી થઈ જાય છે, એમના કે હોબીઝ ને બધી વાતે મર્દ થવું એક ઘરમાં એ ઘણી ફેરે નેસેસિટી. હું જનરલી વાત કરું છું, પણ આપણે આજનો વખતમાં બહુ જાજી ચીજ કરવું ખપે છે જે આપણી ફિતરતમાં નથી હોતી. તો એસ્કેપમાં ખરાબી છે फितरत से हट के. હા, parce que become ના તમે કીધા હાર્ડ થઈ જવું, જન જેવું મજબૂત થઈ જવું, કામ કરવું, બધી વાતે ઘરમાં વખતે તમે ના હોય, તમારા બચ્ચાની તરબિયત આપણે વાત કર્યા, પણ એમ કે અમે ઇટ્સ નોટ અ ચોઇસ, ઇટ્સ અ નેસેસિટી. તો મને તમને પૂછ્યું હતું કે એમાં શું ખરાબ છે, parce que તમે હમણાં એમ બોલ્યા હતા કે તમારી ફિતરતને બદલાવું તમને એકદમ તમે નીચે દેખાવો છો. Because this is the reality. You're right. Yeah, I totally agree कि वो बातें जो मैंने बताई वो आपको शायद लगेगा that is in my bubble, you know, that is my world. Yeah, but this is the majority and the reality. What was my intention to share all those teachings of Quran and Ahlul Bayt, that I think then हम सोच सकते हैं कि हम इस्लाम कितना प्यारा है, हमें इस्लाम की तरफ वापस जाना है, क्योंकि अल्लाह हमारा क्रिएटर है. अल्लाह को पता है कि मैं कैसी हूँ, वो कैसा है ना. अल्लाह से प्यार और दीन से मोहब्बत. दीन परफेक्ट है, दीन कॉम्प्रिहेंसिव है, दीन कंप्लीट है, दीन में कोई नुक्स नहीं है. ये हमारा कल्चर है. यू आर राइट. अब इसके लिए जो सॉल्यूशन है वो ये है कि हम आहिस्ता आहिस्ता दीन की तरफ जाएं. पता है क्यों? क्योंकि देखिए अभी पूरी दुनिया में मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम क्यों है इतनी ज़्यादा? क्योंकि जो माँ को प्यार देना चाहिए, जितना टाइम देना चाहिए, आमतौर पर वो नहीं दे पा रही बेचारी, उसकी मजबूरी है. ठीक है. अच्छा, बीवी को जिस तरह से या शौहर को बीवी को टाइम देना चाहिए, फैमिली को टाइम देना चाहिए, जिस तरह से रिलैक्स होना चाहिए, वो रिलैक्सेशन कम होती जा रही है. ठीक है ना. तो चीज़ें आ रही है मटीरियली, हम लोग उरूज पे जा रहे हैं, मेराज, बुलंदी, यू नो, लाइक हर चीज़ परफेक्ट, तस्वीरें इतनी अच्छी, फिल्मिंग ज़बरदस्त, यू नो, फैशन सब कुछ ज़बरदस्त, लेकिन अंदर से हम खाली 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 खाली, फ़कीर, गरीब, यू नो, पुअर होते जा रहे हैं अंदर से. ठीक है. एम्प्टी फील करते हैं. पूरी दुनिया में ऐसा है. सो वो एम्प्टीनेस आ रहा है. सो उस एम्प्टीनेस को, उस सुकून को हासिल करने के लिए वाहिद रास्ता, एक ही रास्ता है, वो खालिक का, क्रिएटर अल्लाह, दैट्स इट. और कोई रास्ता नहीं है. ये असल कम से कम हमें प्यार हो. तो फिर अब हम क्या करेंगे? अब हम सब कोशिश करेंगे कि हम दीन को समझें, ना कल्चर. ठीक है ना. अब हो सकता है मैं, क्योंकि I don't know that much religion, so I'm giving you mix, you know, that is my jahalat, but the deen itself is so beautiful. So कम से कम हम दीन को अहमियत दें, दीन की तरफ जाएं, दीनी माहौल, अपने प्रॉब्लम्स को हल करने की कोशिश करें. और जो है वो क्या, जैसे मेरा दिल चाहता है कि हम उसूल दीन हमें खुद पता हो. जैसे बच्चे मसलन कभी कहते हैं ना, हमने तो इसलिए नमाज पढ़ी कि आपने कहा है पढ़ो बचपन में. नहीं,
ہم نے تو خود سے تو اللہ کو نہیں قبول کیا, ہم نے سکھایا نہیں ہے بچوں کو, ہم بچوں کو نہیں سکھاتے کہ وہ خود کہیں کہ اللہ ہے, اللہ ایک ہے, اللہ مہربان ہے. اصول دین بائی چوائس ہے, بائی فورس نہیں ہے. نماز ڈیفینیٹلی پھر واجب ہو جاتی ہے because you worship Allah, so now you have to pray, that is have to, but that comes after, yeah. So اس لیے میرا دل چاہتا ہے ہم اصول دین پہ جب کام کریں اچھی طرح تو بہت سی چیزیں سمجھ میں آتی ہیں, مزہ آتا ہے, پتہ چلتا ہے کہ ہم کتنے ایڈوانس ہیں. ہمارا دین کمپلیٹ ایڈوانس, بہت اچھا ہے, بہت سکون ہے. واقعاً میں کہہ رہی ہوں, اگر میں 10% یا 1% بھی دین پہ عمل کرتی ہوں تو جو بھی سکون ہے وہ اسی 1% کی وجہ سے. ٹھیک ہے, تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے because we are waiting for last savior, we are waiting for Imam Asr alayhi salam, yeah. So why then we will wait truly, yes, that is the solution, he is the savior, this divine, like laws اور قانون خدا ہمیں بدل سکتا ہے. یہ ایمان ہمارا اسٹرانگ ہونا چاہیے, پھر ہم دین کو آہستہ آہستہ. اب دیکھیں ماشاء اللہ یو ہیو چلڈرن, یا بوائز ہیں آپ کے پاس, آپ اپنے بوائز کی اچھی تربیت کریں گی, ٹھیک ہے نا, ان کو بتائیں گی کہ کیا فرق ہے, کیسے بنایا ہے خدا نے, صحیح نا, الہی. کیونکہ اللہ کے سسٹم میں جب آپ انٹرفیئر کرتے ہو وہ پھر دیر تک نہیں رہتے. جو આપણે ચેન્જ કરવું ખપે, આપણું જે નેચર છે વુમનનું ઇસ્લામના આપણે જો ચેન્જ થાય તો એસકે આપણે દીનથી આપણે છેટા થયેલા જશું કે નો? Okay, it depends like what kind of change. Like if you are working hard fi sabilillah qurbatan ila Allah, so that is sawab. Like for example, my husband is not fulfilling his duties, for example, yeah. For example, my husband is lazy. So now, sorry, you don't understand English? Yes. Okay. کیونکہ میرے ہسبینڈ میرا کام نہیں کر رہے تو میں اس کی ہیلپ کر رہی ہوں نا, اس کا آپ کو ایکسٹرا ثواب ملے گا, بہت ثواب ہے. لیکن ایز اے مدر, ایز اے وائف جو سافٹنیس ہے وہ اگر آپ نہیں دیں گی تو اس کا نقصان ہے, وہ دینے کی کوشش کریں. ہارڈ ورکنگ کا ثواب ہے. آپ جو مرد اس کا وہ فلفل نہیں کر رہا ہے کیا کر سکتے ہیں؟ نہیں, وہی والی بات کہ اویئرنیس پھیلائے نا, لانگ ٹرم میں کام کرے. لانگ ٹرم میں, ہاں وہی والی بات کہ اتنی جلدی نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, لانگ ٹرم میں کام کریں. لیکن بگ پکچر, اب ہم آگے 10 سال آگے کا سوچیں تو ایک دم سے سب کچھ ٹھیک نہیں ہوگا. یہ ہو سکتا ہے جیسے بتایا نا, آپ اپنے بچوں کو اور آپ اپنے ہسبینڈ کو آہستہ آہستہ سمجھا رہی ہیں, ہوتے ہوتے آہستہ آہستہ اویئرنیس آئے گی. زیادہ سے زیادہ ہم قرآن سے قریب ہو. دیکھیں یہ سب چیزیں قرآن اور اہل بیت سے قریب ہونے سے ہوتا ہے. اب جتنا دور رہیں گے, کم علم والوں کے ساتھ رہیں گے تو پھر ہمیں نہیں ملے گا, ٹھیک ہے نا. تو یہ کرنا پڑے گا, اور یہ ایک دم سے نہیں آتا. جتنی اسپیڈ سے ہم سیکھیں گے اتنی اسپیڈ سے ہم میں چینجز آئے گی. جتنا سلو ہم سیکھیں گے سلو چینج آئے گا, ٹھیک ہے. اور مدرس بہت کچھ کر سکتی ہیں. مدرس خود کہتی ہیں ہم اتنے پاورفل ہیں, ہے نا. بیویاں خود کہتی ہیں کہ جو طاقت ہمارے پاس ہے وہ مردوں کے پاس نہیں ہے, کہتی ہے نا. آپ لوگ خود کہتے ہیں ہم عورتوں کے پاس بہت پاور ہے, تو وہ پاور استعمال کرے آپ, انشاءاللہ.